शादी वाली रात मैंने अपने चचा की बेटी पर अपना घूंघट डालकर उसे अपने कमरे में बिठा दिया और खुद बाहर आ गई। मैं अपने शोहर पर पहली रात ही इल्जाम लगाकर उससे तलाक लेना चाहती थी, उसे पूरे खानदान में बदनाम करना चाहती थी। मेरा शोहर कमरे में गया तो मेरी चचा की बेटी सारी रात चिल्लाती रही, उसकी आवाजें बाहर तक आती रहीं, मगर कोई भी उसके कमरे में ना गया। मैं खुश थी कि सुबह जब दोनों बाहर आएंगे तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं होंगे, मगर जब सुबह दोनों बाहर निकले तो मेरी रूह लरस गई, क्योंकि वो दोनों। मेरा नाम नाजिया है, मेरी उम्र 22 साल है। आज मेरी भाभी ने मुझसे ऐसी बात की थी कि मेरे तन बदन में आग लग गई थी। उनकी हिम्मत भी कैसे हुई मुझसे ये बात करने की। उन्होंने मुझसे कह दिया कि मैं तुम्हें अपनी भाभी बनाना चाहती हूँ। भाभी ने मेरा हाथ थाम लिया और प्यार से कहने लगी, नवीद तुम्हें बहुत चाहता है, वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा। मेरे भाई में कोई ऐब नहीं, कोई बुराई नहीं है। मैंने अपना हाथ एक झटके से छुड़ा लिया था और बोली, जो भी है मुझे ये रिश्ता नामंजूर है, इसलिए मैं आज आपको बहुत ही प्यार और अदब से समझा रही हूँ कि इस रिश्ते का जिक्र मेरे घर वालों के सामने मत कीजिएगा, नहीं तो मैं आपकी जिंदगी जहन्नुम बना दूंगी। इतना कहकर मैं अपने कमरे में आ गई थी। मुझे गुस्सा तो बहुत आया था, मगर भाई का सोचकर मैं भाभी को ज्यादा बातें सुना नहीं पाई थी। मेरे भाई की शादी को भी 1.5 बरस ही हुआ था। उन्होंने अपनी पसंद से शादी की थी। भाभी का ताल्लुक एक गरीब घराने से था। नवीद वैसे तो बहुत अच्छा था, मगर मैं उस घर में गुजारा नहीं कर सकती थी। मैंने तो शाही जिंदगी गुजारी थी। दूसरी बात यह है कि मैं किसी और लड़के को पसंद करती थी, वो भी मुझे बहुत चाहता था। उसने मुझसे कह दिया था कि वो बहुत जल्द अपना रिश्ता मेरे लिए भेज देगा। खैर, मैंने खुद को पुरसुकून करने की पूरी कोशिश की थी, क्योंकि मुझे इल्म था कि आज आखिरी फैसला हर सूरत में मेरा ही होना था। मेरी बात के आगे किसी को जुर्रत नहीं थी जो इनकार कर सकता। मैं फिर से अपनी यूनिवर्सिटी के मामलात में मसरूफ हो गई थी। मैंने काशिफ को भी सारी बात बता दी थी। वो कहने लगा, मुझे तुम पर पूरा एतबार है, तुम दुनिया के आगे मेरे लिए डट जाओगी। काशिफ मेरे साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ता था और मेरे मामू का बेटा भी था। हमारा एक दूसरे के घरों में आना जाना भी बहुत था और मोहब्बत भी बहुत थी। अभी कुछ दिन ही गुजरे थे कि भाभी फिर से मेरे कमरे में आई थी। उनके हाथ में मोबाइल फोन था जो उन्होंने मेरी जाने बढ़ा दिया था। मैं हैरान हुई कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। फिर ख्याल आया कि शायद भाई का फोन हो और उन्होंने मुझसे कोई जरूरी बात करना होगी। मैंने फोन पकड़ लिया और जैसे ही हेलो किया तो आगे से नवीद की आवाज गूंजी थी। वो कहने लगा, नाजिया मेरी एक बात सुन लो, मैं तुमसे एक बहुत अहम बात करना चाहता हूँ। मैं हक्का बक्का रह गई थी। मुझे भाभी से इस किस्म की हरकत की तवक्का नहीं थी। मैंने भाभी का मोबाइल नीचे फेंक दिया और चिल्लाकर बोली, भाभी आपकी हिम्मत कैसे हुई ये सब करने की? मैंने जब एक बार इनकार कर दिया तो फिर आपको समझ क्यों नहीं आती? आपने अगर आइंदा ऐसी हरकत की तो फिर मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। भाभी शर्मिंदा हो गई थी। वो कहने लगी, मुझे माफ कर दो। दरअसल नवीद ने कहा था कि वो तुम्हें अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाना चाहता है। मैं धाड़ कर बोली, भाड़ में गई ऐसी मोहब्बत। इतनी देर में मेरे कमरे का दरवाजा खुल गया। भाई कमरे में दाखिल हो गए थे। उन्होंने शर्मिंदा खड़ी भाभी को देखा और फिर समझे कि मैं बिला वजह भाभी पर गुस्सा कर रही हूँ। वो कहने लगे, नाजिया अब तुम छोटी बच्ची नहीं हो, तुम्हें इतना तो इल्म होना चाहिए कि किससे किस तरह बात करनी है। मुझे तुमसे इस तरह की हरकत की उम्मीद नहीं थी। अपनी भाभी को सॉरी कहो। मैंने नफी में सर हिला दिया था और अपने कमरे से चली गई थी। लाउंज में ही अम्मी खड़ी थी। मैं उनके गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं बोली, अम्मी देखिए, भाई ने भाभी की खातिर मुझे बहुत डांटा है और कह रहे हैं कि अपनी भाभी से माफी मांगो। इतनी देर में भाभी और भाई कमरे से बाहर आ गए थे। अम्मी ने भाभी को गुस्से से देखा था। वो कहने लगी, बहू अभी नाजिया के सर पर उसके वालिदैन का साया सलामत है। तुम अपने शोहर को सिपाही बनाकर मेरी बेटी के कमरे में नहीं ले जा सकती। खबरदार, जो आज के बाद तुम दोनों ने ऐसी कोई हरकत की, मैं तुम दोनों को घर से निकाल दूंगी। भाई अम्मी की बातें सुनकर शर्मिंदा हो गया था। वो आगे बढ़कर बोला, अम्मी आप गलत समझ रही हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। अम्मी बोली, बस जो भी बात है, तुम दोनों की वजह से मेरी बेटी की आंखों में आंसू तो आ गए हैं। मैं आइंदा ये सब बर्दाश्त नहीं करूंगी। अम्मी ने मुझे कमरे में जाने का इशारा किया
तो मैं वापस आ गई थी। मेरे दिल में लड्डू फूट रहे थे। मेरे वालिदैन शुरू से ही मुझे और भाई को बराबर का प्यार और मान देते थे, मगर जब से भाई ने कम हैसियत घराने की लड़की से शादी की थी, तब से उनकी कदर अम्मी की नजरों में कम हो गई थी। भाभी वैसे भी अम्मी को अच्छी नहीं लगती थी। भाभी को भी इस घर में अपना मकाम बखूबी मालूम था, तभी तो उनमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो घर वालों से इस रिश्ते की बात कर सकती। आज मुझे मुकम्मल तसल्ली हो गई थी, भाभी का ये ख्वाब बस ख्वाब ही रहेगा। खैर, मैंने खुद को इन मामलात से दूर कर लिया था। मैं काशिफ में खोकर सारी दुनिया को नजरअंदाज कर चुकी थी। मुझे इल्म ही नहीं था कि मेरे घर में मेरी नाक तले क्या हो रहा है। इस वाक़ये को एक माह का वक्त बीत गया था। मैं यूनिवर्सिटी से घर आई तो अब्बू मेरे कमरे में आ गए थे। मैं बाबा को देखकर बहुत खुश हो गई थी। मैं बोली, बाबा, आज आपको मेरे कमरे में आने की फुर्सत कैसे मिल गई है? बाबा मुस्कुराकर बोले, बेटी, आज मैं बाप बनकर नहीं बल्कि एक सवाली बनकर आया हूँ। तुम मुझे खाली हाथ मत लौटाना। मैं बाबा की बातें सुनकर हैरान रह गई थी। उन्होंने आज तक कभी मुझसे इस लहजे में बात नहीं की थी। मैं बोली, बाबा, आप हुक्म करें, आपको क्या चाहिए मुझसे? मैं आपकी हर बात मानूंगी। बाबा के अगले अल्फाज सुनकर मुझ पर कयामत ही टूट पड़ी थी। वो कहने लगे, बेटी, मैं चाहता हूँ कि तुम नवीद से शादी कर लो। मैं चीख पड़ी थी। मैं बोली, बाबा, आप ये क्या कह रहे हैं? आप जानते हैं कि भाभी के खानदान और हमारे खानदान की हैसियत में जमीनों आसमान का फर्क है। बाबा बोले, बेटी, नवीद बहुत काबिल लड़का है। उसने बहुत मेहनत की है। अपनी मेहनत के बलबूते पर वो बहुत ही अच्छी जॉब तलाश करने में कामयाब हो चुका है। वो तुम्हें बहुत खुश रखेगा। मैंने सर हिला दिया और बोली, बाबा, ये सब तो ठीक है, मगर आप मेरे सामने ये सवाल क्यों लेकर आए हैं? मेरी मर्जी होगी तो मैं हाँ कह दूंगी, नहीं तो इनकार कर दूंगी। आप मुझसे इस कदर इल्तजा क्यों कर रहे हैं? बाबा बोले, मैं तुम सबकी खुशियाँ चाहता हूँ। मैंने नवीद को हर तरह से परख कर देखा है। वो तुम्हारे लिए हर एतबार से अच्छा है। मैं बोली, नहीं बाबा, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करती। मुझे नवीद पसंद नहीं है, इसलिए मैं उससे शादी नहीं कर सकती। बाबा ने मेरी जानिब बड़ी हैरत से देखा था। वो बोले, बेटी, तुम इतना बड़ा फैसला कैसे ले सकती हो? तुम कुछ वक्त लो, थोड़ा सोचो इस पर, फिर फैसला करके मुझे बताना। मैं बोली, बाबा, भाभी ने आपसे पहले मुझसे इस बारे में पूछा था। मैंने बहुत सोचो विचार के बाद उन्हें इनकार कर दिया था। मुझे लगा था कि भाभी में इतनी समझ बूझ तो होगी कि अब वो इस बात का तज़किरा किसी के सामने नहीं करेंगी, मगर छोटे घरों के लोगों का यही मसला होता है, इन्हें बात समझ में नहीं आती। अब आप जाकर सख्ती से भाभी से कहिएगा कि जब मेरी बेटी ने ही इस रिश्ते से इनकार कर दिया था, तो फिर मुझे इस मामले में क्यों डाला? मुझे लगा था कि बाबा मेरी बात समझ जाएंगे, मेरी बात की कदर करेंगे, मगर उन्होंने एक बड़ी अजीब सी हरकत कर दी थी। उन्होंने अपने हाथ मेरे सामने जोड़ दिए। वो बोले, ये देखो मेरे बंधे हुए हाथ, मैं बहुत मजबूर हूँ, इस रिश्ते के लिए हाँ कह दो। मैं तो ये सब देखकर हैरान रह गई थी। मेरा वो बाप जो सारी जिंदगी सर उठाकर चला करता था, जिसकी एक अलग शान शौकत थी, जिसने कभी किसी के सामने झुकना सीखा ही नहीं था, वो मेरे सामने हाथ जोड़कर बैठा था। ये देखकर तो मेरा कलेजा कट कर रह गया था। आप ये सब क्या कर रहे हैं? मैंने बाबा के हाथ थाम लिए थे। वो बोले, बेटी, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे कदमों में बैठने पर भी आमादा हो जाऊंगा। बोलो क्या करूं? मैंने नफी में सर हिला दिया और एक लम्हे में फैसला कर लिया था। मैं बोली, बाबा, मुझे ये रिश्ता मंजूर है। बाबा ने मेरा माथा चूम लिया था। वो बेइंतहा खुश नजर आ रहे थे। उन्होंने मुझे ढेरों दुआएं दी और फिर उठकर चले गए थे, जबकि मैं तो सख्ते में बैठी रह गई थी। सारी जिंदगी मेरे घर वालों ने हर चीज में मेरे फैसले को अहम जाना था। मेरी ख्वाहिश के आगे हर बंदा अपनी ख्वाहिश छोड़ दिया करता था। फिर ये सब कैसे मुमकिन था? मेरी जिंदगी भर का फैसला था, इस फैसले का अख्तियार मुझसे छीन लिया गया था। ना जाने वालिदैन ऐसा सलूक क्यों करते हैं। उम्र भर बच्चों की हर ख्वाहिश का एहतराम करते हैं, मगर जब उनकी जिंदगी का फैसला होता है, फिर जबरदस्ती उन पर अपना फैसला मुसल्लत कर देते हैं। मुझे अपने बाबा से इस सब की तवक्का नहीं थी। मेरी आंखों से आंसू बहते चले जा रहे थे। ऐसा लगता था कि कोई बंदूक की नोक पर मुझसे मेरी उम्र भर की खुशियां छीन कर ले गया है। मैंने अपने दिल का गुबार हल्का करने के लिए काशिफ का नंबर मिलाया था। मैं उसकी आवाज सुनकर फूट फूट कर रोने लगी थी। वो बहुत परेशान हो गया और बोला कि क्या माजरा है, तुम रो क्यों रही हो?
میں نے کاشف کو ساری بات بتا دی تھی۔ اسے غصہ آ گیا تھا۔ وہ کہنے لگا، یہ کیا بکواس ہے، تم نے ہماری سالوں کی محبت کو ایک لمحے میں ختم کر دیا۔ تم نہیں جانتی کہ تمہارا باپ تمہیں ایموشنل بلیک میل کر گیا ہے۔ میں تمہیں ایک بات صاف صاف بتا رہا ہوں، میں دنیا کو آگ لگا دوں گا مگر تمہیں کسی صورت کسی اور کا نہیں ہونے دے سکتا۔ کاشف تیز تیز بولتا چلا جا رہا تھا۔ میں بولی، کاشف تم بے فکر ہو جاؤ، میں بھابھی کا یہ ڈرامہ چلنے نہیں دوں گی۔ میں اس 2 ٹکے کی عورت کو اپنی خوشیاں چھیننے کی اجازت نہیں دے سکتی۔ خود تو اس نے پیسے کی لالچ میں میرے بھائی کو پھانس کر شادی کر لی مگر اس کا جنون ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا۔ میں غصے سے پاگل ہو گئی تھی۔ کاشف نے بھی مجھے کسی قسم کی کوئی تسلی نہیں دی تھی۔ اس نے فون بند کر دیا تھا۔ میں ساری رات کوئلوں پر لوٹتی رہی تھی۔ صبح ہوئی تو مجھے پتا چلا کہ رات کو بابا نے میرے اس رشتے کے بارے میں سب کو بتا دیا تھا۔ امی بھی مجھے اس فیصلے سے راضی نظر آئی تھی۔ ابو بھابھی سے کہنے لگے، بیٹی تم اپنے گھر والوں سے بات کرو اور ان سے کہہ دو کہ پرسوں ہی منگنی کے لیے آ جائیں۔ میں بولی، بابا اتنی جلدی بھی کس بات کی ہے؟ بھابھی مسکرا کر بولی، جلدی تمہارے بابا کو نہیں بلکہ نوید کو ہے، اس سے زیادہ انتظار نہیں ہوتا۔ مجھے بھابھی اس وقت زہر لگ رہی تھی مگر میں کچھ نہیں کہہ سکتی تھی کیونکہ میں بہت مجبور تھی۔ خیر کچھ ہی دنوں میں میری اور نوید کی منگنی ہو چکی تھی۔ وہ بہت خوش نظر آ رہا تھا، میرے آگے پیچھے گھوم رہا تھا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ اس کا منہ توڑ دوں۔ اب نوید ہر وقت مجھے فون کیا کرتا تھا۔ یہ اور بات تھی کہ میں اس کی کال اٹینڈ نہیں کیا کرتی تھی۔ میں کاشف سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی تھی مگر وہ بھی مجھ سے ناراض تھا۔ میں بہت پریشان تھی۔ آج نوید کی کال آئی تو میں نے اٹینڈ کر لی تھی۔ وہ بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ کہنے لگا، کیا بات ہے، تم میرا فون کیوں نہیں اٹھاتی؟ تم مجھ سے منگنی کرنا نہیں چاہتی تھی اور مجھے یہ بھی علم ہے کہ تمہارا رویہ میری بہن کے ساتھ بھی اچھا نہیں ہے۔ اگر تم یہ رشتہ نہیں رکھنا چاہتی تو مجھے صاف صاف بتا دو، میں منگنی توڑ دوں گا مگر میں یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتا کہ تم میری بہن کے ساتھ برا سلوک کرو۔ میں نے فون کاٹ دیا تھا اور اپنے کمرے سے باہر نکل آئی تھی۔ میں لاؤنج میں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ بھائی نے مجھے روتے دیکھا تو میرے پاس آ گیا تھا۔ وہ کہنے لگا، کیا بات ہے، تم رو کیوں رہی ہو؟ مجھے اسی موقع کی تلاش تھی۔ میں بولی، بھائی بھابھی میرے اور نوید کے درمیان ابھی سے جھگڑے کروانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اسے پتا ہے کہ میں نے اس رشتے پر اس کی بہن کو بہت باتیں سنائی تھیں۔ اسی وجہ سے نوید نے مجھ سے کہا ہے کہ وہ یہ منگنی توڑنا چاہتا ہے۔ بھائی جب شادی سے پہلے ہی یہ سب ہو رہا ہے تو شادی کے بعد کیا ہوگا؟ مجھے تو اپنا مستقبل بہت تاریک نظر آ رہا ہے۔ اتنی دیر میں بھابھی بھی ادھر ہی آ گئی تھی۔ وہ مجھے غصے سے دیکھ کر بولی، نازیہ کچھ تو شرم کرو، میرے خلاف اپنے بھائی کو بھڑکاتے ہوئے تمہیں ذرا شرم نہیں آ رہی ہے؟ اس سے تو اچھا تھا کہ تمہارا اور نوید کا رشتہ ہی نہ ہوتا۔ میں تو کہتی ہوں کہ یہ منگنی ٹوٹ ہی جانی چاہیے۔ اس بات پر بھائی نے بھابھی کے منہ پر تھپڑ بھی مارا تھا۔ اس تھپڑ کی آواز نے میرے اندر تک سکون بھر دیا تھا۔ میرا دل بے حد مطمئن ہو گیا تھا۔ شام کو کاشف نے ملنے کے لیے بلایا تھا۔ میں نے اسے ساری بات بتا دی۔ وہ بے انتہا خوش ہوا تھا۔ خیر یہی سلسلہ چلتا رہا تھا۔ ابو کو لگ رہا تھا کہ یہ رشتہ اب زیادہ دیر یوں نہیں چل سکتا، اسی لیے انہوں نے شادی کا انتظام کرنا شروع کر دیا تھا۔ میری مرضی کے بغیر شادی کی تاریخ بھی طے ہو گئی تھی۔ مجھ سے میری محبت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور جا رہی تھی۔ میں نے زندگی میں کبھی ہارنا نہیں سیکھا تھا، پھر اب کیسے ہار مان سکتی تھی؟ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ میں چپ چاپ شادی کی تیاریاں دیکھتی رہی تھی۔ مجھے شادی کی رات کا بے صبری سے انتظار تھا۔ سب کچھ طے تھا مگر میں یہ سوچ سوچ کر حیران ہوتی تھی کہ نہ جانے بابا کو بھابھی کے بھائی میں ایسا کیا نظر آیا تھا جو وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر میری شادی کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئے تھے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اس معاملے کی تہہ تک جاؤں گی مگر مجھے وقت ہی نہیں ملا اور میری شادی کی تاریخ بھی آ گئی۔ مہندی والی رات میرے چچا کی بیٹی بھی آئی تھی۔ وہ مجھ سے بھی زیادہ خوبصورت تھی مگر میرے چچا کے حالات بہت خراب تھے۔ غربت کی وجہ سے ان کے گھر کا 2 وقت کا کھانا بھی مشکل سے پورا ہوتا تھا۔ میں نے سوچا کہ اسے کچھ لالچ دے کر اپنا کام کروا لیتی ہوں۔ میں نے اسے اپنے پاس بلایا اور میں بولی، مجھے یہ بتاؤ کہ تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ وہ میری بات سن کر حیران ہوئی اور بولی، نازیہ میری سب سے بڑی خواہش تو یہی ہے کہ میرے پاس بھی تمہاری طرح بہت سا پیسہ ہو اور میری شادی کسی بہت ہی اچھی جگہ پر ہو جائے۔ میں اس کی باتیں سن کر مسکرائی تھی۔ میرا اندازہ بالکل ٹھیک نکلا تھا۔
میں نے اپنی کلائی سے سونے کا کنگن اتار کر اس کی جانب بڑھا دیا تھا۔ وہ حیرت زدہ رہ گئی تھی اور بولی میں یہ نہیں لے سکتی۔ میں نے زبردستی ہی وہ کنگن اس کے ہاتھ میں پہنا دیا اور بولی اس کی قیمت کم از کم 2 لاکھ روپے تو ہوگی، یہ میری طرف سے تمہیں تحفہ ہے۔ میری چچا کی بیٹی کا نام شبانہ تھا۔ وہ مجھے پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھتی جا رہی تھی، خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ میں بولی ابھی تو میں تمہیں اور بھی بہت کچھ دوں گی، بس تمہیں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ وہ بولی کیسا کام؟ میں نے اپنا سارا پلان اسے بتا دیا تھا۔ وہ چٹکی بجا کر بولی یہ تو میرے لیے بہت ہی آسان کام ہے۔ میں نے اسے بہت سے پیسوں کا اور سونے کے زیورات کا لالچ دیا تھا۔ اب میں مطمئن تھی۔ میں نے مہندی کا فنکشن بھی بھرپور طریقے سے انجوائے کیا تھا۔ پھر آخر کار میری بارات کا دن بھی آ گیا۔ رخصتی کے وقت میں نے کاشف کو میسج کر دیا تھا کہ تم بھی کسی گاڑی میں بیٹھ کر میرے سسرال آ جاؤ، وہاں بہت بڑا تماشا لگنے والا ہے۔ اس کے بعد میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جاؤں گی۔ میں اپنے سسرال آئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی تھی کہ بھابھی کا گھر بہت خوبصورت بن چکا تھا۔ بابا ٹھیک ہی کہہ رہے تھے کہ نوید نے بہت پیسہ بنا لیا ہے۔ مجھے نوید کے کمرے میں بٹھا دیا گیا تھا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ شبانہ بھی وہیں پر آ گئی۔ وہ کہنے لگی نازیہ اب مجھے کیا کرنا ہے؟ میں بولی کہ تم نوید پر الزام لگا دو کہ اس نے تمہارے ساتھ دست درازی کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ مان گئی تو میں بہانے سے سب سے نظر بچا کر کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد نوید بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ شبانہ تو پہلے سے ہی وہیں پر موجود تھی۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ کمرے سے شبانہ کے چیخنے کی آوازیں آنے لگی تھیں۔ وہ بچاؤ بچاؤ کہہ کر چلا رہی تھی۔ سارے مہمان نوید کے کمرے کے باہر کھڑے تھے۔ بہت بڑا تماشا لگ چکا تھا۔ اتنی دیر میں شبانہ کمرے سے بھاگتی ہوئی نکل آئی تھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ چلاتے ہوئے بولی نوید نے میرے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ میں اسے کہتی رہی ہوں کہ میں آپ کی بیوی نہیں ہوں۔ سب مہمان حیران ہو رہے تھے۔ میں غصے سے آگے بڑھی اور بولی نوید تم کس قدر گھٹیا انسان ہو۔ میں پانی پینے کے لیے کچن میں گئی تھی تو تم میری کزن کے ساتھ، مجھے فوراً طلاق دو۔ تب نوید آگے بڑھا اور بولا شبانہ تم جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ میں نے تو تمہیں کچھ بھی نہیں کہا، تم خود ہی مجھے دیکھ کر چلانے لگ گئی تھی۔ سب کو سچ بتاؤ ورنہ بات پولیس تک چلی جائے گی۔ شبانہ پولیس کا سن کر ایک دم سے ڈر گئی تھی۔ شبانہ رونے لگی اور بولی نوید نے میرے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی ہے، یہ سب کرنے کے لیے مجھے نازیہ نے مجبور کیا تھا۔ نوید آپ بہت اچھے انسان ہیں، بس میں نے ہی لالچ میں آ کر نازیہ کی بات مان لی تھی۔ شبانہ نے پولیس کا نام سن کر سب کو میری حقیقت بتا دی تھی اور کہا کہ میں نوید سے شادی نہیں کرنا چاہتی، میرا رشتہ زبردستی طے کر دیا گیا ہے، اس لیے تم میری مدد کرو تاکہ میری نوید سے جان چھوٹ جائے۔ میں نوید کو بدنام کرنے کے لیے ہی ان کے کمرے میں گئی تھی، مگر مجھے اپنے ارد گرد آگ نظر آنے لگی تھی۔ کسی انسان پر بہتان لگانے کا تو یہی مطلب ہے کہ ہم آگ میں کود رہے ہیں، اس لیے میں نے سچ سب کے سامنے رکھ دیا ہے۔ نوید آگے بڑھا تھا، اس کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ وہ بولا تمہیں شرم آنی چاہیے، کسی پر بہتان لگانا بہت غلط بات ہے۔ میں نے اپنی بہن کی شادی پر تمہیں دیکھا تھا، تم مجھے بہت اچھی لگی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں تمہیں اپنی زندگی میں ضرور شامل کروں گا۔ میں نے اپنی بہن کے ذریعے تمہیں شادی کے لیے رضامند کرنے کی کوشش کی تھی، مگر تم راضی نہیں ہوئی۔ پھر مجھے پتا چلا کہ تمہارے بابا تمہارے لیے رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں، کیونکہ انہیں پتا چل گیا تھا کہ تم کاشف سے محبت کرتی ہو اور کاشف ایک نمبر کا آوارہ اور لالچی لڑکا ہے۔ اس کی نظر صرف تمہاری جائیداد پر تھی۔ اس نے شادی کے بعد تمہارے باپ کو بہت ذلیل کرنا تھا، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ تمہاری شادی کاشف سے نہ ہو۔ میں نے تمہارے بابا کے سامنے اپنا پرپوزل رکھا تو وہ مان گئے اور پھر انہوں نے تمہیں منانے کی کوشش کی تھی۔ میں خوش تھا کہ میں تمہیں حاصل کر لوں گا، لیکن تم تو اس مقدس رشتے کے قابل ہی نہیں ہو۔ میں ابھی تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ پھر نوید نے مجھے کھڑے کھڑے ہی 3 بار طلاق دے دی۔ میں بے انتہا خوش تھی۔ میں جلدی سے کاشف کی جانب بڑھی، مگر اس نے نفی میں سر ہلا دیا اور وہاں سے چلا گیا۔ بابا مجھے دیکھ کر حیران رہ گئے تھے۔ وہ بولے یہ سب کیا ہے؟ میں رونے لگی تھی اور بولی آپ نے اپنی جائیداد کی خاطر میری زندگی تباہ کر دی، آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آئی؟ بابا آپ جانتے تھے کہ میں کاشف سے شادی بھی کرنا چاہتی ہوں۔ میرے بابا میری شکل دیکھتے رہ گئے تھے، پھر بولے میں نے ساری زندگی تمہارے ناز و نخرے اٹھائے میری بیٹی، پھر میں کسی ایسے شخص کے ہاتھوں میں کیسے تمہیں سونپ سکتا تھا جو تم سے محبت کا ناٹک رچا رہا تھا؟
میں نے کاشف کے متعلق ساری معلومات حاصل کر لی تھی۔ وہ صرف جائیداد کی خاطر تم سے شادی کر رہا تھا، جبکہ وہ تو کسی اور لڑکی کو پسند کرتا ہے۔ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی کہ رخصتی کے فوراً بعد تم لڑ جھگڑ کر طلاق لے لو گی۔ بابا بولے، نازیہ، آج تم نے میرے دل میں اپنا مقام کھو دیا ہے۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ میں نے کاشف کو بہت بار فون کیا، مگر وہ کہتا ہے کہ میں تم جیسی دھوکے باز لڑکی سے جتنا دور رہوں اتنا ہی اچھا ہے۔ کاشف نے دوسری شادی کر لی ہے، جبکہ میں ڈپریشن کا شکار ہو کر رہ گئی ہوں۔ میرے ہاتھ میں رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں آیا۔ میں نے بہت گھاٹے کا سودا کیا تھا۔ میں تنہا اور اکیلی رہ گئی ہوں، کیونکہ میرے غرور نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔